Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Am I audible? Yes, sir. Jazakallah khairan. Yes, sir. Jazakallah khairan. चले प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, हम अपनी क्लास शुरू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अजीम और बाइज़्ज़त कलाम से हम सूरत बनी इसराइल पढ़ रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 28 वर्सेस पढ़ ली। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हम आज पढ़ने वाले हैं वर्स नंबर 29, जो कि आपके स्क्रीन पर मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तजअल यदक मगलूलतन इला उनुक़िक वला तबसुतहा कुल्लल बस्ति फतक़उद मलूमन महसूरा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह ताला फरमाता है, क्योंकि हमने पिछली वर्सेस में पढ़ लिया, हमने वालिदैन के राइट्स सीखे, उनके साथ किस तरह से पेश आना है वो सीखा। उसके बाद हमने रिश्तेदारों की बात कर ली, गरीबों की बात कर ली और मुसाफिरों की बात कर ली जो जर्नी में होंगे। हमने पढ़ा कि हमें जब वो लोग मजबूरी में होंगे, गुर्बत में होंगे, तो हमें उनका ख्याल रखना है। जब भी वो हमारे दर पे आए मांगने, तो हमें उनको दे देना है अगर जो हमारे पास हो कुछ, और अगर ना हो देने के लिए तो हम एटलीस्ट उन्हें नेक दुआएं देकर स्माइल करके उनको रुखसत कर लेंगे। बल्ला फरमाता है, वला तजअल यदक मगलूलतन इला उनक़िका, और अपना हाथ अपनी गर्दन से बांधा हुआ ना रख। वला तजअल, और ना रख, ना बना, यदका, तुम्हारा हाथ, मगलूलतन, बांधा हुआ, मगलूलतन, बांधा हुआ, इला उनुक़िका, उनुकुन गर्दन को कहते हैं, अपनी गर्दन की तरफ, यानी अपनी गर्दन से अपना हाथ बांधा हुआ ना रख। वला तबसुतहा, और ना ही उसको खोलो, कुल्लल बस्ते, पूरा खोल, ने पूरी तरह से, नहीं उसको पूरा खोलो, नहीं पूरी तरह से बांध के रखो और नहीं पूरी तरह से खोलो। फतह को उदा, अगर तुमने ऐसा किया, या अपना हाथ गर्दन के साथ बांध के रखा या पूरे का पूरा खोल दिया, फतह को उदा मलूम महसूरा, तो फिर फतह को उदा, फतह को उदा मतलब तुम बैठ जाओगे, तुम बैठे रहोगे। किस हाल में? मलूमन, इन्हें इसकी इन्हें मलामत किया हो, जिसको लोग मलामत करेंगे, जिसको लोग बुरा भला कहेंगे। महसूरा, थका हुआ। मतलब क्या हुआ इस वर्स का? मतलब ये हुआ कि जब तुम्हारे पास लोग मांगने के लिए आएंगे ना, तो अपने हाथ को अपनी गर्दन के साथ बिल्कुल बांध के मत रखो। ये ऐसा नहीं कि कंजूस बन जाओ, कंजूसी मत करो, बखेली मत करो कि कुछ तुम उनको दो ही नहीं, नहीं ऐसा भी नहीं। अपने हाथ को बिल्कुल गर्दन के साथ बांध के मत, यानी बिल्कुल वो मुट्ठी बंद करके कुछ नहीं दोगे, तो फिर गोया क्यों लगेगा कि शायद गर्दन के साथ हाथ बांधा हुआ है और हाथ हिल भी नहीं पा रहा, यानी अभी दे नहीं सकता। ऐसा मत करो। अगर ऐसा बंदा कोई करता है तो बस उसको लोग बुरा भला कह देते हैं, ये मलामत करते हैं उसको लोग। तो इस हाल में भी इंसान आ, मलामत का शिकार होगा, बुरा भला सुनने का शिकार होगा। अच्छा, और अल्लाह फरमाता है, और ना ही इस हाथ को पूरी तरह खोलो, यानी ऐसा भी नहीं कि तुम जो तुम्हारे पास है वो सब कुछ इन्हीं को दो। ऐसा भी मत करो, अपने लिए भी कुछ बचा के रखो। अगर तुम सब कुछ इन्हीं को दोगे, तब भी लोग तुम्हें बुरा भला कहेंगे, तब भी तुम थक, फिर मालूम महसूरा, फिर भी थके हुए हो जाओगे, फिर तुम्हारे पास कुछ नहीं होगा। तुम्हारे पास फिर कुछ भी नहीं होगा, फिर तुम्हें थकना होगा काम करने के लिए, ये सब गेन रिगेन करने के लिए, फिर तुम थक जाओगे, कुछ भी नहीं होगा तुम्हारे पास और बुरा भला कहेंगे तुम्हें लोग। तो ऐसा भी नहीं। इन्हें इंसान को जो कुछ खर्च करना चाहिए अल्लाह की राह में, अगर कोई बंदा आपके पास आता है कुछ देने के, कुछ मांगने के लिए, तो ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल भी ना कुछ न दे, या फिर ऐसा भी नहीं कि जो कुछ भी आपके पास है वो सब कुछ अता करे, ऐसा भी नहीं। क्योंकि एक सहाबी आए और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक बाग है, खजूर का बाग, मैं चाहता हूँ कि मैं वो अल्लाह की राह में दे दूँ, मैं वो अल्लाह ताला की राह में खर्च करूँ, वो सारा बाग मैं अल्लाह की राह में दे दूँ। तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, सारा नहीं, थोड़ा कम करो। तो उन्होंने अर्ज की
کہ میں پھر اس کا آدھا اللہ کی راہ میں دوں؟ نہیں، تو انہوں نے عرض کی کہ میں اس کا ایک چوتھائی اپنے پاس رکھوں گا، اور 3/4 میں، 1/4 اپنے پاس رکھوں گا، 3/4 میں اللہ کی راہ میں دوں گا۔ فرمائے نہیں، ایسا بھی نہیں، اور کم کرو۔ انہوں نے عرض کی کہ میں 1/2 اپنے پاس رکھوں گا اور ہاف اللہ کی راہ میں دوں گا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، ایسا بھی نہیں، اور کم کرو۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ میں 1/3 اللہ کی راہ میں دوں گا اور 1/3 اپنے پاس، سوری 2/3 اپنے پاس رکھوں گا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چلو اب یہ ٹھیک ہے۔ یعنی میکسیمم لمٹ، ایک عام مطلب عام انسان کی بات ہو رہی ہے، جب بھی انسان کے پاس اگر کوئی مال و دولت ہوگی نا، میکسیمم لمٹ جو آپ دے سکتے ہو نا، اس کا ایک لمٹ ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ آپ سب کچھ دے دے، اللہ کی راہ میں سب کچھ دے دے اور پھر آپ کے بچے بھوکے مر جائیں، ننگے چلے، یہ بھی شریعت نے منع کیا ہے۔ تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان صحابی کو کہ اپنے بچوں کے لیے کچھ مال و دولت رکھو، ان کے لیے باغ رکھو۔ تو یہاں سے فقہا کرام نے ایک مسئلہ اخذ کیا کہ اگر انسان کو وصیت کرنی ہوگی جب پراپرٹی ڈسٹریبیوٹ ہوتی، پراپرٹی ڈسٹریبیوشن میں نا، اگر مان لیجیے فادر ہے، ان کی پراپرٹی ہے، اور اب ان کے چلے جانے کے بعد ان کی پراپرٹی ڈسٹریبیوٹ ہوگی امنگ جو ان کے وہ لوگ ہوں گے، ان کے بچے ہوں گے، ان کے پیرنٹس ہوں گے، خیر بہت سارے لوگ ہیں جن کی میں ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے، مجھے وہ نہیں بولنا۔ اب اگر اس بندے نے وصیت کی ہوگی کہ مجھے اپنی پراپرٹی میں سے ایک پارٹ مسجد کو دینا ہے، کسی درسگاہ کو دینا ہے، غریبوں میں تقسیم کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے راستے میں دینا ہے، کسی اور اچھے کام میں دینا ہے، وہ کتنا دے سکتا ہے میکسیمم؟ اگر اس نے کہا کہ میری ساری پراپرٹی مسجد کے لیے دو، کیا یہ جائز ہے؟ نہیں، یہ نہیں جائز، کیونکہ اس کے پیچھے اس کے وارث موجود ہیں، وہ ساری پراپرٹی مسجد کو نہیں دے سکتا، اس کے لیے منع کیا گیا۔ وہ ہاف پراپرٹی بھی مسجد کو نہیں دے سکتا۔ میکسیمم لمٹ جو وصیت کر سکتا ہے وہ 1/3 ہے۔ 1/3 پراپرٹی کی وصیت ہو سکتی ہے، ناٹ مور دین دیٹ۔ تو اللہ بھی فرماتا کہ اپنا ہاتھ پوری طرح سے گردن کے ساتھ باندھے ہوئے مت رکھو، یعنی بالکل کنجوس مت بنو، اور نہ ہی تم ایسا کرو کہ تم ایسے ہی سب کچھ دے دو جو تمہارے پاس ہے۔ دونوں صورتوں میں کیا ہوگا؟ ملوم و محصورہ، دونوں صورتوں میں لوگ تمہیں برا بلا کہیں گے اور تم تھکے ہوئے ہو جاؤ گے۔ کنجوس سے بھی انسان تھک جاتا ہے، کنجوس بننے سے بھی انسان، برا بلا بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ کنجوس ہے، اور تھکا ہوا بھی انسان یعنی کچھ نہیں کر پاتا، یہ کتنا بھی کرے اس کے ہاتھوں کچھ نہیں لگتا۔ تو کنجوس بھی نہیں بننا ہے ہمیں، اور سب کچھ ایسے ہی سب کچھ نہیں دینا ہے کہ اپنے پاس کچھ نہ رہے۔ ایکچولی اس آیت مبارک کا شان نزول ہوتا ہے کہ آیت نازل کب ہوئی، کس وجہ سے نازل ہوئی۔ یوں ہے کہ ایک مسلمان، ایک ماں تھی، ایک عورت تھی مسلمان، تو ان کی بات چیت ہوئی ایک یہودی خاتون کے ساتھ۔ یہودی خاتون نے کہا کہ حضرت ہمارے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام بہت ہی زیادہ سخی تھے، بہت ہی زیادہ سخی تھے، اور اس طرح سے کہا کہ اس عورت نے کہا کہ تمہارے پروفٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ سخی، سخی مطلب جو اپنا مال و دولت اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ تو اس عورت نے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے زیادہ سخی تھے کہ تمہارے پیغمبر بھی اتنے سخی نہیں ہے۔ تو حضرت، تو یہ جو مسلمان عورت تھی، انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سخی نہیں تھے، ہم بالکل مانتے ہیں کہ وہ بہت ہی زیادہ سخی تھے، کلیم اللہ تھے، عظیم العظم پیغمبر ہے وہ بے شک سخی تھے، لیکن تمام پیغمبروں سے اعلیٰ ہمارے پیغمبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسلمان خاتون کو اس کی بات اس طرح سے وہ برداشت نہ ہوئی، وہ خیر یہ بات چیت چلی۔ اب اس یہودی خاتون نے سوچا کہ میں آزما لوں ان کے پیغمبر کو۔ اب اس یہودی خاتون نے کیا کہ اس نے ایک اپنی چھوٹی سی بچی کو بھیجا کہ جاؤ، جو مسلمانوں کے پیغمبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے پاس جاؤ اور ان سے ایک ان کی شرٹ مانگو، ان سے کہو مجھے شرٹ چاہیے، اپنی شرٹ دے دو مجھے۔ جب یہ چھوٹی بچی گئی اور عرض کی کہ مجھے ایک شرٹ چاہیے، ایک کرتا، ایک قمیض چاہیے، تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس ٹائم ٹوٹل ایک ہی شرٹ تھی، اور وہ کون سی شرٹ تھی؟ جو انہوں نے خود پہنی ہوئی تھی، زیبتن فرمائی تھی۔ تو جب یہ چھوٹی بچی آئی کہ مجھے ایک شرٹ چاہیے، تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی یہی شرٹ اتار کے دے دی، اور ان کی مبارک باڈی، اس پہ بالکل اب کچھ بھی نہیں تھا، اپنی یہی شرٹ دے دی۔ اب کیا ہوا؟ اب کچھ ہے ہی نہیں جو اپر باڈی پہ کچھ پہن لیتے۔ اب چونکہ اذان ہو گئی، اب مسجد میں جانا ہے، اب کچھ ہے ہی نہیں، تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجر اقدس میں ہی بیٹھے رہے، اپنے روم میں بیٹھے رہے، باہر نہیں نکلے۔ کیوں؟ کیونکہ کچھ اپر باڈی میں کچھ پہنا ہی نہیں ہے، تو اب کیا کریں گے؟ اندر ہی بیٹھے،
अब सहाबा ने सोचा क्या बात है, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में आए नहीं। सहाबा आ गए उनके मुबारक हुजरे में, तो देखा कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ही शर्ट थी जो कि उन्होंने सदका कर ली है, अब इनके पास नहीं है कोई शर्ट। तो इस पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नाज़िल फरमाई कि सब कुछ भी मत दे दो, सब कुछ भी मत दो, इस तरह से भी नहीं, एक पार्ट अपने लिए रखो और कुछ पार्ट लोगों में भी तकसीम कर लो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम लोगों को कंजूसी और बखीली से नजात अता फरमाए, और अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को दुनिया में भी बहुत ज़्यादा माल और दौलत अता फरमाए, और फिर अल्लाह हमें उस माल को अल्लाह के दीन में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को क़यामत के दिन बखीलों में ना उठाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए तले, उनके मुबारक सहाबा के साए तले हमें उठाए। आमीन या रब्बल आलमीन, बिजाहिन नबील अमीनिल करीमिल रऊफ़िर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपनी क्लास। थोड़ा टाइम ज़्यादा हुआ इसमें, आई एम सॉरी। चलिए चलिए, सुहेल अहमद आप अनम्यूट करें और बोले हमने अपनी पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ लिया। सुहेल अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व जी। सर हमने इसमें मुबालगा पढ़ा सर। जी सर उसमें पढ़ा था ये कि सर जो इसमें मुबालगा हो वो उसको कहते हैं हाइपरबोला, कि ये जो ये फाइल में सर मायने की ज्यादती पैदा चलिए, एक करता है एक सर। एक मिनट, आई एम सॉरी, मैंने गलती से हाइपर बोला बोला था, एक्चुअली दैट्स हाइपर बोल। ठीक है सर। हाइपर बोल जी, हाइपर बोला नहीं, बोल। सर हाइपर सर इसका और इसको कहते हैं सर, ये फाइल में सर मजदरी मायने की ज्यादती डिनोट करता है सर। जी और इसमें हम सर कंपैरिजन नहीं करते हैं सर। हम्म, इसमें कंपैरिजन कर सकते हैं सर। और इसके जो सर जो अवजान हो आपकी आवाज नहीं आ रही क्या? सर, इसके जो और रूल्स होते सर, जो वजन होते अवजान सर, वो किसी ग्रामेटिकल रूल को फॉलो नहीं करते सर। हम्म, और इसमें सर जेंडर का लिहाज भी नहीं किया जाता है सर। और मगर सर फ़ईलुन और फ़ऊलुन के जब वजन होता है उसमें सर जेंडर का लिहाज किया जाता है सर। जी और सुलासी मजीद फी के अवाब में सर इसमें मुबालगा बहुत कम यूज होता है। हाँ माशा। चलिए, तो आज हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ लेंगे। आज हम एक नया टॉपिक देख लेंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं इसमें आला। इसमें आला होता क्या है? एक ऐसा नाउन है जो डिनोट करता है, यानी ऐसे किसी इंस्ट्रूमेंट से जिससे कोई काम किया जाए। हम पढ़ने वाले हैं इसमें आला। इसमें आला क्या होता है? एक ऐसा नाउन है, ऐसा इसम है जो किसी ऐसे इंस्ट्रूमेंट को, ऐसे टूल या फिर इंस्ट्रूमेंट को डिनोट करे, डिनोट करे जिससे फेल वाक़ हो, यानी जिसे काम होता हो। एग्जाम्पल एग्जाम्पल अगर मैं कहता हूं, सपोज अगर मैं कहता हूं लिखना, लिखने का काम किससे होगा? पेन से होगा। तो पेन क्या होगा? इसमें आला, एक ऐसा टूल है जिसे लिखने का काम होता है। अगर मैं कहता हूँ पढ़ना, पढ़ने का काम किससे होगा? किताब से होगा। तो किताब क्या हो गई? इसमें आला हो गई। लेकिन इसमें आला का एक पर्टिकुलर वजन होता है कि किताब का तो हमने नाम रख लिया है किताब, बट जनरली हम आ, इसको ना जो फेल होगा, फेल के किसी वजन पर ही फेल के वो अल्फाज, मान लीजिए हम कहेंगे पढ़ने वाला आला, लिखने वाला आला, इस तरह से लिखने वाला टूल, पढ़ने वाला टूल। अब हमने उसका नाम रख लिया है पेन या कलम, बट जनरली किसी हर एक वर्ब के साथ, पर्टिकुलर सुलासी मुजरद में, आ,
ہر ایک ورب کے ساتھ یہ بن جائے گا، اس میں آلہ الگ سے بن جائے گا. فار ایگزامپل اگر میں مان لیجیے یوں کہوں کہ ضربن کہتے ہیں مارنے کو، ہے نا، ضربن کہتے ہیں مارنے کو، اس سے بنے گا ضرب یضرب فعل، ضرب یضرب یہ فعل ہے. تو سٹک جس سے آپ ماریں گے، سٹک مارنے کا جو ٹول ہوگا اس کو ہم کہتے ہیں مدربن یا مدرابن، بھی سیکھیں گے انشاءاللہ. اس کو ہم کہیں گے مدربن. ایک چھوٹی سی سٹک، اسمال سٹک، اس کو میں یوں کہہ سکتا ہوں اسمال بیٹنگ ڈیوائس، جس سے ہم کسی کو بیٹ کریں گے، ماریں گے، اسمال بیٹنگ ڈیوائس مدربن. ٹھیک، تو یہ ہو گیا اس میں آلہ. یہی مدرب کیا ہو گیا، یہ ہو گیا اس میں آلہ، جس سے کسی بھی کام، ایک ایسا ٹول، ایک ایسا آلہ، ایک ایسا انسٹرومنٹ جس سے کوئی کام کیا جائے، اس کو بولیں گے اس میں آلہ. تو اس میں آلہ ہوتا ہے، یہ ہم تین طرح سے ڈیفائن کر لیتے ہیں. اس میں آلہ کی تین ٹائپس ہیں. اس میں آلہ کی تین ٹائپس ہیں، جیسے کہ میں پہ لکھتا ہوں. اس میں آلہ، اس کی تین ٹائپس ہیں. پہلا ہو گیا اسمال ڈیوائس. اسمال ڈیوائس جو ہوگا، یعنی اس کو ہم بولیں گے اس میں آلہ صغرا. اس میں آلہ صغرا، صغرا مطلب چھوٹا، چھوٹی. اس میں آلہ صغرا. اور انٹرمیڈیٹ ڈیوائس، انٹرمیڈیٹ ڈیوائس ہو سکتا ہے یہ، یعنی اس میں آلہ وسطی. اس میں آلہ وسطی، وسطی مطلب بیچ والا، انٹرمیڈیٹ، ان بٹوین. اور ہوگا کوئی لارج ڈیوائس ہو سکتا ہے، اس کو بولیں گے ہم اس میں آلہ کبرا. اس میں آلہ کبرا اس کو بولیں گے. ٹھیک. اب آئی ڈونٹ تھنک کہ مجھے یہ سب ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. اس میں آلہ صغرا مطلب جو کسی چھوٹے چیز کو ڈینوٹ کرے، چھوٹے انسٹرومنٹ کو ڈینوٹ کرے. اس میں آلہ وسطی انٹرمیڈیٹ اس ڈیوائس کو ڈینوٹ کرے. اس طرح سے اس میں آلہ کبرا جو کسی بڑے ڈیوائس کو ڈینوٹ کر لے. ہم ان تینوں کے اسٹرکچر کو سیکھیں گے کیسے کیسے بناتے ہیں. دیکھیے، سب سے پہلے ہم بات کر لیں گے اس میں آلہ صغرا کی. اس میں آلہ صغرا کی، یعنی جو ایک اسمال ڈیوائس ہوگا، یہ کیسے ہم اسمال ڈیوائس، اس کا وزن، اس کا اسٹرکچر کیسے بنے گا ورب سے. دیکھیے ہم کیا کریں گے، ہم پہلے مضارع لیں گے. اس میں آلہ صغرا بنانے کا طریقہ، بنانے کا طریقہ پہلے سیکھیں گے ہم. ٹھیک. دیکھیں جو اپنا فعل مضارع کا جو اسٹرکچر ہوگا، اس سے ڈراپ علامت مضارع، ہم علامت مضارع کو ڈراپ کر لیں گے. فعل مضارع سے علامت مضارع کو ڈراپ کریں گے، یا پھر اس کو میں یوں لکھوں، ڈراپ کے بجائے ریپلیس علامت مضارع بائے علامت اسم اعلیٰ. علامت اسم اعلیٰ، علامت اسم اعلیٰ ہے میم مکسور. یہاں پہ میں لکھتا ہوں علامت اسم اعلیٰ، یعنی اس ڈیوائس کی علامت کیا ہے، میم مکسور. میم مکسور. ٹھیک. یعنی کہ ہم اس کو میم مکسور سے ریپلیس کریں گے. اس کو فعل مضارع کی علامت کو میم مکسور سے ریپلیس کر لیں گے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کیا کریں گے، یہ کیا بنا، دیکھیے یہ کیا بنے گا. ابھی تھا، مان لیجیے فار ایگزامپل، سپوز یہ تھا یفعلو، لیٹ سے یہ تھا یفعلو، لیٹ سے یہ تھا یفعلو. اب کیا بنے گا یہ مفعلو. فی الحال کیا بنائیے، فی الحال بنائیے سوری مفعلو. یہ بنا مفعلو. اب سیکنڈ سٹیپ کیا ہے اپنا، سیکنڈ سٹیپ کیا ہے، جو اپنا عین کلمہ ہے، عین کلمہ کو ہم فتحہ اور آخر میں
आखिर में तनवीन, दमा वाली तनवीन लगा देंगे। क्या हुआ जी, मिफ़अलु था, अब इसके बाद हम ये बनेगा मिफ़अलुन। अब मैंने क्यों, चूंकि आप बोलेंगे सर इस पे तो ऑलरेडी था, आइन कलिमा पे फतहा आपने क्यों बोला, इस पे फतहा लगाओ, इस पे तो ऑलरेडी फतहा है। ये कभी कभार यफ़इलु भी हो सकता है, यफ़उलु भी हो सकता है, इसलिए हमने कहा इसे फतहा ही लाएंगे। तो मिफ़अलुन किसका वजन होगा, इसमें आला सुगरा का वजन। ये है स्ट्रक्चर ऑफ, क्या है जी, स्ट्रक्चर ऑफ स्मॉल डिवाइस। कौन सा डिवाइस है जिसे कोई काम किया जाए, स्मॉल, क्या मैं लिखूँ यहाँ, कोई डूइंग डिवाइस, जिसे कोई काम किया जाए उसको हम इस स्ट्रक्चर पे लाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने कहा था यदरिबु, सपोज ये है यदरिबु, यदरिबु, इससे क्या बनेगा, मिदरबुन, इसे क्या बनेगा, मिदरबुन। ठीक है जी, इसे क्या बनेगा, मिदरबुन, मारने का आला। सपोज ये है यस्माउ, ये क्या है जी, यस्माउ, अब सुनने का आला, हेयरिंग डिवाइस, हेयरिंग डिवाइस, उसको क्या कहेंगे, मिसमाउन, मिसमाउन हेयरिंग डिवाइस, स्मॉल हेयरिंग डिवाइस, स्मॉल हेयरिंग डिवाइस को क्या कहेंगे जी, मिसमाउन। ठीक है जी, मदीना, ये समझ आ रहा है, मदीना, जी सर। ये समझ आ रहा है जी। जी इसमें सर। किसी कोई कोई दिक्कत है इसमें, हम्म, इसमें किसी को कोई दिक्कत है, नो सर। चले माशाल्लाह। अच्छा, उरूजन कहते हैं ना चढ़ने को, उरूजन से निकला है मेराज, उरूजन कहते हैं चढ़ने को, या मेराज भी कहते हैं चढ़ने को। तो ये या अरिजू से भी बना सकता हूँ, या अरिजू से बना सकता हूँ मैं मिराजुन, स्टेयर केस को कहेंगे मिराजुन, स्टेयर केस, स्मॉल स्टेयर केस, एक छोटी सीढ़ी जो होगी उसको क्या कहेंगे, मिराजुन। ठीक है, मिराजुन, स्मॉल स्टेयर केस जो होगी उसको मिराजुन कहेंगे। चलिए, तो ये होगी बात स्मॉल कुछ डूइंग डिवाइस की, स्मॉल वर्ब डूइंग डिवाइस की। अब हम देखेंगे इसमें आला मुस्ताक की, उसका स्ट्रक्चर, इसमें आला मुस्ता इंटरमीडिएट जो होगा, इंटरमीडिएट डूइंग डिवाइस बनाने का क्या तरीका होगा, कुछ नहीं करना है, बस सिंपली आपने पहला बना लिया ना, आपने जो पहला बना लिया, इसको हमें कुछ भी नहीं करना है। जो इसमें आला सुगरा है, जो इसमें आला अपना सुगरा होगा, हम उसी के आखिर में, उसके आखिर में फतहा देकर, फतहा देकर गोलता ऐड करेंगे, ऐड करेंगे। जैसे ये था मिदरबुन, मिदरबुन का तर्जुमा क्या होगा, मारने वाला कोई छोटा डिवाइस, छोटी, इससे हम बनाएंगे मिदरबातुन। देखिए मिदरब, यहाँ था मिदरबुन, अब इस पे हम फतहा देंगे और आखिर में गोलता ऐड कर लेंगे, मिदरबातुन, इंटरमीडिएट स्टिक, स्टिक ऑफ इंटरमीडिएट साइज, बीटिंग स्टिक, बीटिंग स्टिक ऑफ इंटरमीडिएट साइज। ठीक, मिदरबातुन, मारने का दरमियानी आला, मारने का दरमियानी टूल, ना बिल्कुल छोटा है ना ये ज्यादा बड़ा है, एक ठीक ठाक साइज का, इन बिटवीन साइज का होगा ये, मिदराबातुन। ठीक, इसी तरह से मान लीजिए मिसमाउन से क्या बनेगा, मिसमाआतुन, मिराजुन से क्या बनेगा, मिराजातुन, इंटरमीडिएट साइज की सीढ़ी। समझ आ रहा है जी।
जी समझ आ सर। रहा है? अनम्यूट करें सब लोग। अनम्यूट करें सब लोग। समझ आ रहा है ये? जी सर। बाकी लोग भी हैं क्लास में, समझ आ रहा है बाकियों को? जी सर। तो मिद्राबुन से क्या बनाएंगे? मिदुराबातुन। कैसे बनाएंगे? जो हमने इसमें आला सुगरा का जो स्ट्रक्चर बनाया, उसके आखिर में हम फतहा देंगे, और फतहा के बाद एक गोलता ऐड कर लेंगे। गोलता पे तनवीन ऑब्वियसली होगी, तो यूं बनाएंगे हम मिफ़अलुन से मिफ़अलातुन। ये वजन हो गया। यानी हम मिफ़अलुन से मिफ़अलातुन बनाएंगे। मिफ़अलातुन बनाएंगे। ठीक है जी। चले, तो अब हम बढ़ते हैं इसकी तरफ। अब हम देख लेंगे कि इसमें आला कुबरा का क्या क्या वजन कैसे आएगा। इसमें आला कुबरा इसमें आला कुबरा यानी लार्ज डिवाइस जो होगा, ये कैसे बनाएंगे हम? देखिए हमने क्या किया, हमने इसमें आला सुगरा बनाया ना, उसी से बनेंगे ये भी। इसमें आला सुगरा जो हमने बनाया, इसमें आला सुगरा के लाम कलमे में हम लाम कलमा से पहले लाम कलमा से पहले अलामत इसमें आला कुबरा, इसमें आला कुबरा जो है अलिफ, जो मैंने मीम क्या है, मीम मकसूद क्या है, वो इसमें आला की अलामत। तीनों इसमें आला को डिफाइन करेगा मीम मकसूद। लेकिन अगर मीम मकसूद के साथ साथ अलिफ भी है तो मतलब इसमें आला कुबरा होगा। का इजाफा करेंगे, का एडिशन करेंगे, इजाफा करेंगे। जैसे मान लीजिए ये था मिफ़अलुन, ये था मिफ़अलुन, हम क्या करेंगे? अब आई लाम कलमा से पहले, लाम कलमा क्या है यहाँ पर? लाम ही ऑब्वियसली। इससे पहले अलिफ का एडिशन करेंगे, हम लिखेंगे मिफ़अलुन। मिफ़अलुन, मिफ़अलुन। क्या हो गया? ये हो गया लार्ज साइज्ड डूइंग डिवाइस। कुछ भी करने का डिवाइस हो सकता है। जैसे कि अभी मैंने कहा, हमने कहा था मिदराबुन, ये मिदराबुन था। ये था मिदराबुन, छोटा मारने वाला टूल, उससे बना है हमने मिदराबतुल। इंटरमीडिएट साइज का मारने वाला टूल, इससे बड़ा होगा मिदराबुन, इससे बड़ा होगा मिदराबुन। मारने की बहुत बड़ी स्टिक, एक बड़ी स्टिक होगी मारने की। ये समझ आया जी? मदीना, यस सर। समझ आए? इसमें किसी को कोई जी दिक्कत? सर। क्या दिक्कत है? नो सर। चले, तो कुल मिला के हमने कहा कि इन तीन स्ट्रक्चर्स पे अपना इसमें आला होगा, या तो मिफ़आलुन के वजन पर होगा, या फिर मिफ़आलतुन के वजन पर होगा, या फिर मिफ़आलुन के वजन पर होगा। लेकिन कभी कभी ये फ़ाअलुन के वजन पर भी होता है। क्या बोला हमने? कभी इसमें आला फ़ाअलुन के वजन पर भी होता है। जैसे खातमुन, खातमुन, खातम मतलब स्टैंप, से हम मोहर डालेंगे, सील डालेंगे, उसको बोलते हैं खातमुन। अंगूठी को भी, रिंग को भी कहते हैं वैसे खातमुन, अंगूठी को, रिंग को भी। एक्चुअली क्यों कहते हैं खातमुल स्टैंप को भी? क्योंकि पहले पहले क्या होता था ना, स्टैंप रिंग के साथ ही बनी होती थी।
तो रिंग का ऊपर वाला पार्ट होता था, उसी के साथ स्टंप होती थी। मैं भी आपने मत देखा होगा कहीं टीवी पे। और मशहूर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुबारक अंगूठी थी, उनकी जो मुबारक ये थी रिंग थी, उसमें ही उनकी एक स्टंप भी लगी थी। तो जब भी स्टंप डालनी होती थी वो वही निकाल के वही डाल देते थे। तो चूंकि यहाँ पे बता दूं कि जो डिस्कशन लंबा हो जाएगा, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं या फिर खातिमुन नबीयीन हैं? जी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं या फिर खातिमुन नबीयीन हैं? कोई बोलेगा मुझे? हेलो, एम आई ऑडिबल? एम आई ऑडिबल? जी Yes, sir. सर। हमारा अकीदा क्या है? क्या हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई और पैगंबर आ सकते हैं? No, sir. नो सर। आप कुरान खोलेंगे, कुरान में एक वर्स है, सूरह अहज़ाब में एक वर्स है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं है। एक्चुअली अब इसकी अगर मैं तशरीह करूं, एक हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक गुलाम थे, ज़ैद बिन हारिसा रदियल्लाहु तआला अन्हु। तो वो बचपन से ही हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में थे, तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपना बेटा बनाया था, मुंह बोला बेटा था। तो फिर लोग उनको ज़ैद बिन मोहम्मद कहने लगे। क्या ही शान है उनकी भी। तो अल्लाह ने फिर ये आयत नाजिल की, मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं है। क्योंकि इनके दो बेटे हुए थे, अल्लाह ने उनको बचपन में ही वापस बुला लिया, हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु अन्हु व अलैहिस्सलाम और हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अलैहिस्सलाम। तो जो औलादें बची वो बेटियां थी, बेटा कोई बचा नहीं बज़ाहिर। तो अल्लाह ने क्या कहा कि तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं है ये, बल्कि क्या है, ये अल्लाह के रसूल हैं, वो खातमन नबी और नबियों के खातम हैं। तो यहाँ पे ना एक पंजाब गुरदासपुर में एक दज्जाल कज़ाब एक लईन शख्स उठा, जिसने कहा कि यहाँ तो मुराद खातमुन नबीयीन, मतलब ये तो नबियों को सील डालने वाले, स्टंप डालने वाले, मोहर लगाने वाले हैं। जिनकी नबूवत पे ये साइन करेंगे बस वो नबी बन जाएंगे। तो इससे थोड़ी मुराद है कि नबूवत का सिलसिला बंद हो गया। इससे मुराद थोड़ी है कि अब नबूवत फिर से आगे किसी को नहीं मिल सकती। और इससे फिर दावा क्या किया कि मुझे भी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुझे भी मेरी नबूवत पे भी उन्होंने मोहर लगा दी, मैं भी नबी हूँ। उस बंदे ने ये कहा, उसका नाम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मरदूद। तो उन्हीं के मानने वाले लोगों को कादियानी और मिर्जाई कहते हैं। वो लोग बिलीव नहीं करते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने। वो नहीं मानते। वो कहते कि नहीं, नबूवत तो और आगे है, नबूवत चलेगी। तो उस बंदे ने अपनी किताबों में लिखा कि यहाँ पे खातम है, खातम मतलब अंगूठी, खातम मतलब मोहर। तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके सदके में चूंकि तमाम दुनिया बनी, इनके सदके में बाकी अंबिया को नबूवत भी मिली है, ये हम भी मानते हैं कि इनके सदके में है, उनको नबूवत मिली है। तो उस बंदे ने एक इसमें बहुत ही बड़ी कंकॉक्शन, करप्शन की, एक मिस इंटरप्रिटेशन की। उसने कहा कि इसका मतलब यह है कि जो भी पैगंबर बने उनको सील हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही डाली, मुझे भी डाली और मैं भी नबी हूँ। तो ये एक फितना उसने उठाया। तो वो तमाम लोग उसके फॉलोअर्स मुर्तद हैं, उन पे पूरी इजमा है पूरी उम्मत का कि वो काफिर है। उनके साथ निकाह, बियाह, रिश्ता, खबर घेरी, उनके साथ खुशी मनाना, गम मनाना, ये बिल्कुल हराम है। उनके जनाजे में शिरकत करना हराम है, उनके साथ खाना पीना हराम है, उनके साथ किसी भी तरीके का रिश्ता बनाना हराम है, उनको अपने मज़ारों में दफन करने की इजाज़त देना ये भी हराम है। बल्कि इस पे तो हज़रत मुल्ला अली कारी हनफी रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है कि जो कोई मुर्तद, अगर तुम्हारी मज़ार, अगर किसी मुर्तद से तुमने रिश्ता किया है अपनी बेटी का, तो काजी के पास जाके तलाक ले आओ बेटी, क्योंकि वो निकाह नहीं, वो अडल्ट्री है, वो जिना है, निकाह नहीं होगा। और इसी तरह से अगर कोई लड़की मुर्तद है, उसके साथ किसी लड़के ने निकाह किया, वो निकाह नहीं, वो जिना होगा, ये भी हराम है। इसी तरह से जब मीटिंग ऐड होगी, आप 10 मिनट के लिए फिर से ज्वाइन कर लेंगे, क्योंकि ये मसला उठा तो मैं ज़रूर पूरा बयान करूंगा। अच्छा, तो मैंने कहा कि हज़रत मौला अली क़ारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अगर
تم نے کسی مرتد کے ساتھ نکاح کی شادی کی ہے تو وہ طلاق لے لو. اسی طرح سے اگر وہ بیمار ہو جائے تو ان کے پاس خبر گیری کے لیے، پوچھ گچھ کے لیے، حال پوچھنے کے لیے مت جاؤ، بالکل بھی نہیں. قطع تعلق کرو، کوئی رشتہ نہیں نبھانا ان کے ساتھ. ان کی خوشی ہوگی، ان کے گھر میں کوئی تہوار ہوگا، تم لوگ اس میں شرکت نہیں کرو گے. آپ کے گھر میں کوئی خوشی ہوگی تو وہ آپ کے گھر میں نہ آنے پائے، ان کو آنے ہی مت دو، بالکل بھی نہیں. ان کا ذبیحہ کھانا حرام. یہاں پہ بتا دوں، اہل کتاب کا ذبیحہ، عیسائیوں اور یہودیوں کا ذبیحہ کھانا حلال ہے. کیونکہ اس پہ آج کے علماء کا تھوڑا اختلاف ہے کہ آج کل کے یہودی اور عیسائی جو مشرک ہیں وہ شرک کرتے ہیں. کچھ علماء کا یہ کہنا ہے کہ آج کل کے اہل کتابین عیسائیوں اور یہودیوں کا ذبیحہ تو نہیں کھا سکتے، بٹ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کھا سکتے کیونکہ قرآن میں ہے، حدیث میں کھا سکتے ہیں. اینی ویز بٹ مرزائیوں کا قطع نہیں کھا سکتے. یہ لوگ خود کو مسلمان نہیں کہتے، یہ لوگ خود کو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی کہتے ہیں. بچوں کی یہ لوگ ایک پرٹیکولر ایک اصول کو ڈینائی کرتے ہیں. خیر میٹنگ اینڈ ہونے. تو جی ہم نے کہا کہ اس بندے نے کہا کہ خاتم مطلب سیل، اسٹیمپ، انگوٹھی. اور اس نے کہا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی نے جس کو بھی اسٹیمپ لگائی نبی ہونے کی تو وہ نبی بن گیا، مجھے بھی لگا کہ میں بھی ہو گیا. اس نے صرف اتنا ہی نہیں کہا، اس نے کیا کہا، اس نے بہت سارے ایسی بھی دعوے کی. خیر ہمارا عقیدہ اس میں کیا ہے؟ ہمارا عقیدہ اس میں یہ ہے کہ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی پیغمبر آ نہیں سکتا. کیونکہ ابو داؤد شریف میں والیوم نمبر 2 پیج نمبر 224 پہ ایک حدیث ہے. حضرت سید المرسلین خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اس حدیث کے راوی حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ فرماتے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سيكون في امتی كذابون 30 كلهم يزعم انه نبی وانا خاتم النبیین لا نبی بعدی. فرمایا کہ میری امت میں عنقریب 30 سیکون عنقریب ہوں گے، فی امتی میری امت میں کذابون 30 جھوٹے، کلہم یزعم انہ نبی، وہ ان میں سے ہر ایک ہی سوچے گا کہ وہ نبی ہے. وانا خاتم النبیین، اور میں آخری نبی ہوں. لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. لا نبی لا نفی جنس، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. اس لعنتی نے کیا کہا کہ میں نبی ہوں، کیونکہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اب بات یہ ہے کہ اس بندے کے جو ماننے والے ہو گئے وہ لوگ بھی نمازیں پڑھتے ہیں، 5 زکوٰۃ بھی دیتے، سب ہر ایک کام کرتے، قربانی بھی کرتے، سب کچھ کرتے. تو پھر ان کو کیا کہا جائے گا؟ وہ کیسے کافر ہوگی؟ دیکھیے کافر ہوتا کون ہے؟ یہ نہیں ضروری کہ ایک بندہ جو اسلامی لباس میں نماز پڑھتا ہے کہ وہ ضروری ہے کہ وہ مسلمان ہو. اٹس ناٹ نیسسری. اگر کوئی بندہ کتنی ہی عبادت کرتا ہو لیکن اسلام کے کسی بنیادی اصول کو نہیں مانتا، اس کا انکار کرتا، تو وہ کافر ہو جاتا. فار ایگزامپل، اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ نماز پڑھنا ضروری نہیں تو یہ بندہ کافر ہو گیا، اور خود 5 کے بجائے 10 بھی پڑھتا ہو لیکن یہ کافر ہے. کوئی بندہ یہ کہے کہ روزہ رکھنا فرض نہیں تو بندہ یہ کافر ہو گیا. کوئی بندہ یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ ایک نہیں تو یہ بندہ کافر ہو گیا. ایسی کوئی بندہ یہ کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر نہیں تو یہ باقی تمام مسلمان والے کام کرے، کافر ہو گیا. جسٹ کسی ایک اصولی چیز کا انکار کر لیا، اسلام کے کسی بیسک پرنسپل کا انکار کر لیا، بیسک پرنسپل، تو بندہ کافر ہو جاتا. اسلام کا ایک بہت ہی زیادہ بیسک پرنسپل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، ان کے بعد کوئی رسول یا نبی نہیں آنے والا. تو جو بندہ اس کا انکار کرے وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے، اور اس کے ماننے والے بھی کافر ہو جائیں گے، کیونکہ ان کو وہ لوگ اس کو سپورٹ کریں گے اور ویسٹ اس کو فالو کریں گے تو وہ بھی کافر ہے، چاہے کہ ان کے کتنے ہی اچھا اعمال ہو، وہ کافر ہے. ٹھیک. ورنہ تو پھر جو عیسائی اور یہودی آج کل کے زمانے میں، مان لیجیے، لیٹ سے اگر آج کل انجیل اپنی اصلی صورت میں آ جائے، اگر کسی کے پاس ہوگی، لیٹ سپوز اگر آج دنیا کے کسی کونے میں وہی انجیل موجود ہوگی، وہی تورات موجود ہوگی جو کتاب حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی، اگر وہ کتابیں آج کل کسی میں موجود ہے اور کوئی کرسچن
اس کتاب پہ عمل کر لے، کہ وہ بندہ مسلمان کہلائے گا. کیونکہ اس زمانے کے لوگ جو مسلمان تھے نا، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فالوورز تھے، وہ تو مسلمان تھے. کہ اگر آج بھی کوئی بندہ ایکچوئل بائبل پہ، ایکچوئل انجیل پہ، بائبل پہ نہیں، ایکچوئل انجیل پہ اگر کوئی عمل کرے، کیا وہ بندہ مسلمان ہوگا؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے؟ نہیں. ہم کہیں گے نہیں وہ مسلمان نہیں. آپ کہیں گے بھائی کیوں نہیں؟ اس نے بھی تو اللہ تعالیٰ کے کلام کو ہی مانا. میں کہتا ہوں مان تو لیا، لیکن اسی اسلام کا ایک پرنسپل ہے کہ اب آخری پیغمبر آ گئے. اسلام وہی ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے، اسلام وہی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے، اسلام وہی ہے جو حضرت آدم علیہ السلام لے کر آئے. اور اسی اسلام کے آخری پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. تو تمام پیغمبروں پہ ایمان لانا ہے. اب جتنے بھی پیغمبر ہیں ان سب پہ ایمان لانا ہے. اب ان میں سے کسی کو ایڈ نہیں کرنا، ان میں سے کسی کو سبٹریکٹ نہیں کرنا. تو یہ اصول ہے، یہ سمجھ لیجیے گا. اب حضور نے فرمایا، صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میرے بعد میری امت میں 30 جھوٹے آئیں گے، جو ان میں سے ہر ایک یہی سوچے گا کہ وہ نبی ہے. فرمایا وانا خاتم النبیین، لیکن میں خاتم النبیین ہوں. لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی بھی کسی بھی قسم کا نبی نہیں، کسی بھی قسم کا نبی، خوابوں میں بھی خیالوں میں بھی نہیں، کوئی نبی نہیں. اچھا، تو یہاں پہ اگر قرآن نے خود کہا خاتم النبیین، تو پھر ہم اسے کیا سمجھیں گے؟ خاتم کا مطلب تو مہر ہے ہی، سیل ہے، اسٹمپ ہے. ابھی میں نے بتا دیا. دیکھیے، آپ لوگ نے دیکھ لیا ہوگا، جب ایک بندہ کچھ لکھ دیتا ہے، ایک بندہ مان لیجیے مجھے کوئی ٹریٹی لکھنی ہے، میں نے ٹریٹی لکھ لی، میں نے کوئی چیز لکھ لیا، آپ کو اور میرے بیچ میں کوئی ٹریٹی ہو رہی ہے، ہم نے لکھ لی. اب سائن کہاں پہ ہوگا؟ سائن کہاں پہ ہوگا؟ آپ کہیں گے سائن تو سب سے لور موسٹ پارٹ پہ ہوگا. سائن ہو گیا مطلب اس کے بعد اب کچھ بھی نہیں. اسٹیمپ لگ گئی، اٹ از کاؤنٹر سائنڈ، اس کے بعد کچھ بھی نہیں. اسٹیمپ لگ گئی، جس پورشن پہ اسٹیمپ لگ گئی دیٹ از کاؤنٹر سائنڈ. ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد کچھ بھی نہیں. مطلب خاتم النبیین، اب نبیوں کے سلسلے پہ مہر لگ گئی، بس اب کوئی نبی نہیں آنے والا. نبیوں کے سلسلے پہ مہر لگ گئی، اسٹیپ لگ گئی، بند ہو گیا، اب کوئی نبی نہیں آنے والا. اچھا، وہ خاتم النبیین بھی ہیں، ناٹ اونلی خاتم النبیین. خاتم النبیین مطلب نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے. اب ان کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. اچھا جی، اب مسئلہ یہ ہے، سر ہم تو مان لیتے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھر سے آئیں گے، ہم تو مان لیتے کہ اللہ نے ان کو بلند کر لیا ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے وما قتلوه وما صلبوه بل رفعه اللہ الیہ. ان یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا، پھانسی نہیں دی، بلکہ اللہ نے اس کو اوپر کی طرف اٹھا لیا. اگلی جگہ اللہ نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ يَا عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ. عیسیٰ جب تمہارے رب نے کہا عیسیٰ ابن مریم میں تمہیں پورا اٹھا لوں گا، یعنی پورا مطلب باڈی وتھ اسپرٹ، روح اور جسم کے ساتھ اٹھا لوں گا. وَرَافِعُكَ إِلَيَّ، اور اپنی طرف بلند کر لوں گا. اور ہمارا عقیدہ ہے کہ آخر وقت میں دجال کے ساتھ لڑنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھر سے آئیں گے. ان کا نزول ہوگا، وہ نازل ہوں گے مسجد اقصی پہ، وہ پھر سے آئیں گے. اور چلیے دمشق کی ایک مسجد پہ آئیں گے، وہ پھر سے آ جائیں گے. لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ وہ پھر سے آئیں گے تو ہم کہتے کوئی نبی نہیں آئے گا. دیکھیے بات یہ کہ وہ اس ٹائم نبی بن کے نہیں، حضور کی امتی بن کے آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت نبی بن کے نہیں، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر آئیں گے. ٹھیک، اس حضرت امام زمان، امام مہدی علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھیں گے، جو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک امتی ہوں گے، ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے. اگر عیسیٰ علیہ السلام اس وقت نبی ہوتے تو نبی کے لیے جائز نہیں ایسے کہ جب نبی موجود ہو تو پھر کیسے کوئی اور آگے بڑھ سکتے، امامت کرا سکتے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آفر کیا جائے گا مصلی آپ نماز پڑھیں، وہ فرمائیں گے نہیں میں نہیں، آپ پڑھائیں، میں نہیں، آپ پڑھائیں. تو ثابت یہ کر رہے بھائی ابھی میں نبی کی حیثیت سے نہیں آیا ہوں، میں امتی کی حیثیت سے آیا ہوں، اور جو امام ہے میں اسی امام کی اقتدا کر لوں گا. تو وہ اس امت کے امام کی اقتدا کر لیں گے، وہ یہاں اس امت میں مقتدا کی صورت میں نہیں آئیں گے، امام کی صورت میں نہیں آئیں گے، نبی کی صورت میں نہیں آئیں گے. خیر، یہ جو مرزا قادیانی تھا، اگر آپ اس کی شکل دیکھ لیں گے، گوگل سرچ کیجئے گا. یہ پہلے بتا دوں ایک بات، جو نبی ہوتا ہے نا، جو بھی نبی ہو، جو بھی پروفٹ ہو، وہ اپنے زمانے میں ہر اینگل سے اعلیٰ ہوتے ہیں. صورت سے بھی اعلیٰ، سیرت سے بھی اعلیٰ، ان کا کردار سب سے اعلیٰ ہوتا ہے. وہ ایگزمپلری ہوتے، ان جیسا اس زمانے میں کوئی نہیں ہوتا. حضرت آدم علیہ السلام کے وقت حضرت آدم علیہ السلام سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں تھا، ان سے اچھی سیرت کسی کی نہیں تھی، ان سے اچھا کردار، ان سے اچھے اخلاق کسی کے نہیں تھے.
حضرت نوح علیہ السلام کے وقت حضرت نوح علیہ السلام سب سے اعلیٰ تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وقت وہ سب سے اعلیٰ تھے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت سب سے اعلیٰ وہی ہیں بے شک، اور ابھی بھی وہی اعلیٰ ہے، پوری کائنات میں سب سے اعلیٰ تو وہی ہے۔ مرزا قادیانی نے کہا کہ میں نبی ہوں، آپ اس کی شکل دیکھ لیجیے گا، اس بندے کے پاس ایک ہی آنکھ ہے، ایک آنکھ کام ہی نہیں کرتی تھی، تو یہ بندہ کیسے اعلیٰ ہو سکتا؟ خیر، اس بندے نے بہت سارے دعوے کیے، پہلے اس نے دعویٰ کیا کہ میں مجدد ہوں، ایک سینچری میں ایک عالم ایسا آتا ہے کہ جو تجدید کرتا ہے، جو امت میں جو فتنے فساد آتے ہیں ان کو ختم کر دیتا ہے، اس سے کہا کہ میں مجدد ہوں۔ اور تھوڑا ٹائم کے بعد پھر اس نے کہا کہ بھائی میں تو عیسیٰ ابن مریم ہوں، مسیح موعود ہوں، جس مسیح کا وعدہ کیا گیا کہ وہ مسیح پھر سے آئیں گے، میں وہی ہوں۔ ایک جگہ کہا کہ میں مہدی موعود ہوں، جس مہدی کا عہد کیا گیا حضرت امام مہدی، میں وہی امام مہدی ہوں۔ ایک جگہ کہا کہ میں عیسیٰ ہوں، ایک جگہ کہا کہ میں مریم ہوں، عیسیٰ کی ماں مریم ہوں، ایک جگہ کہا کہ میں بکری ہوں، ایک جگہ کہا کہ مجھے کیا کہتے ہیں وہ میسٹرل پیریڈس ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیسی فضول باتیں، پتہ نہیں کہاں سے اس کا دماغ کہاں کھو گیا تھا، ایسی باتیں کر لی۔ اور پھر فائنلی اس بندے نے یہ دعویٰ کر لیا کہ مجھے وحی اترتی، مجھے اللہ کی طرف سے مجھ پہ وحی نازل ہوتی ہے، اور اس کی ایک بک ہے براہین احمدیہ، براہین احمدیہ، تو روحانی خزائن کے حاشیے پہ لکھا ہے، والیوم نمبر 1 پیج نمبر 593 میں اس نے لکھا ہے کہ مجھ پہ وحی نازل ہوئی، کہ وحی کیا نازل ہوئی، انا انزلناہ قریبا فی القادیان، ہم اس کو قادیان میں قریبی، ہم نے اس کو قادیان میں مطلب نازل کر لیا۔ قادیان گرداسپور کا ایک شہر ہے پنجاب میں، یہ وہیں رہتا تھا۔ اور دوسری جگہ اس نے بس لعنتی نے یہی کہا، اس کی کتاب ہے روحانی خزائن، اس کا والیوم نمبر ہے 18 پیج نمبر 231 پہ اس بندے نے لکھا تھا، اس کا جو ایک ٹائٹل تھا، اس چیپٹر کا ٹائٹل کیا تھا، اس کا ٹائٹل تھا اس کا دافع البلا۔ اس بندے اس میں لکھا کہ سچا خدا وہی ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا، سچا خدا وہی ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا۔ تو ہم کہتے ہیں لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہو۔ اور اس لعنتی نے ایک جگہ یہ بھی کہا، اس کی ایک کتاب ہے اس روحانی خزائن میں، اس کی روحانی خزائن ایکچولی بہت سے رسالوں کا ایک مجموعہ ہے، تو روحانی خزائن والیوم نمبر 18 پیج نمبر 361 پہ اس بندے نے لکھا ہے، اس کا ایک یہ ہے ایک رسالہ ایک غلطی کا ازالہ، اس میں لکھتا ہے میں رسول بھی ہوں اور نبی بھی، میں رسول بھی ہوں اور نبی بھی۔ حضور نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ اس بندے نے اچھی طرح سے مستقل صاحب شریعت ہونے کا دعویٰ بھی کیا کہ مجھ پہ ایک نئی شریعت ہوتی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت نعوذ باللہ منسوخ ہو کے مجھ پہ نئی شریعت ہوتی۔ اور اس بندے، آپ کو پتہ ہے اس بندے نے جہاد کو حرام قرار دیا تھا، اس بندے نے شراب کو حلال کر دیا تھا، وہ بندہ خود شراب بھی پیتا تھا۔ اور یہ بندہ جب فائنلی مر گیا نا، یہ بندہ واش روم میں مرا۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک نبی کی شان ہوتی کہ نبی جس جگہ سے تشریف لے جاتے ہیں نا، جس جگہ پہ حضرت عزرائیل علیہ السلام ان سے ملتے ہیں، اسی جگہ پہ ان کا روضہ بنایا جاتا ہے، اسی جگہ پہ انہیں دفن کر دیا جاتا ہے۔ جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے پاک میں اللہ تعالیٰ سے جا ملے، تو اسی حجرے پاک میں ہی، اسی حجرے عائشہ میں، حضرت عائشہ کے کمرے میں ہی ان کی مبارک قبر ہے، آج بھی موجود، وہی روضہ اقدس ہے جو آپ گنبد خضرا دیکھتے ہو، حضرت عائشہ کا گھر تھا، ٹھیک، تو اسی جگہ پہ ان کو دفن کر دیا گیا۔ یہ مرزا قادیانی لعنتی جو ہے، یہ باتھ روم میں، لیٹرن میں اس کی موت ہوئی، اور یہ بندہ اسی جگہ دفن ہے ابھی بھی کرنٹلی، یہ بندہ وہیں پہ دفن ہے، اللہ نے اس کا یہی حشر کر دیا۔ اور ڈیہائیڈریشن ڈہیریا اس کو ہوتا رہا رات بھر۔ اس کا بیٹا لکھتا ہے، مرزا بشیر الدین محمود لکھتا ہے سیرت مہدی میں، اس کی جو اس نے بیٹی نے اپنے باپ کی سیرت لکھی ہے، اس میں لکھا ہے کہ میرے والد ایک نائٹ میں 32 ٹائمز واش روم نکلے، 33rd ٹائم پھر واش روم سے باہر نہیں آ پائے، پھر وہی مر گئے۔ تو اس بندے نے یہ بھی ایک لکھا کہ مجھ پہ وحی نازل ہوتی، مجھ پہ آیت نازل ہوئی، انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم، یہ کہا کہ یہ مجھ پہ وحی نازل ہوئی کہ ہم نے بے شک ہم نے ایک رسول بھیجا تمہاری طرف جو تم پہ گواہ ہوں گے۔ اس بندے نے یہ بھی کہا کہ میرے بارے میں اور ایک آیت نازل ہوئی، انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، یہ اس نے لکھا ہے، اس کی کتاب حقیقت الوحی روحانی خزائن میں ہی ہے، والیوم نمبر 22 پیج نمبر 110۔ اور جو وہ اس سے پہلے میں نے آیت سنی، انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم، یہ جو اس نے کہا کہ یہ ورس بھی مجھ پہ نازل ہوئی، اس لعنتی نے لکھا ہے
اسی بک حقیقت الوحی میں جو روحانی خزائن میں ہی ہے، اس میں ہے پیج نمبر 105 اور والیوم نمبر ہے 22 پہ. ہاں، والیوم 22 پہ اس نے حقیقت الوحی میں ایسا بھی لکھا ہے. تو خیر اس نے بہت جگہوں پہ ایسی بہت سارے دعوے کیے جو کہ کفریہ دعوے ہیں، اور اس بندے نے تو تہمتیں بھی لگائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی. اس نے کہا کہ قادیان کا احمد مدینہ کے احمد سے اعلیٰ ہے، نعوذ باللہ. اس نے تو یہ بھی کہا کہ مطلب اس نے اتنی گندی گندی باتیں کی ہیں کہ ابو بکر و عمر میرے شو لیسز باندھنے کے قابل بھی نہیں، نعوذ باللہ من ذالک، استغفر اللہ. اس بندے نے ایسے لعنتی نے ایسے جرائم کیے، اور اس نے تو حد پار کر دی کہ حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ، جو اللہ تعالیٰ نے جس کا اتنا تذکرہ کہ اللہ نے اس کے نام پہ ایک چیپٹر لکھا، تو ان کے بارے میں اس بندے نے کہا کہ وہ نعوذ باللہ بد کردار تھی. اس نے جو ورڈ یوز کیا میں وہ یوز نہیں کر سکتا، بس اس نے لکھا کہ وہ بد کردار تھی، نعوذ باللہ. تو بہت اس نے بہت عجیب غریب باتیں کی، پتہ نہیں اس کا دماغ کہاں کھو گیا تھا. اور حد تو یہ ہے کہ اس کے ماننے والے بھی بہت سارے ہیں. شاید قادیانوں کے نا 2 گروپس ہیں. آج بات چلی، پتہ نہیں کیسے، شاید خاتم بھی آج بات چلی. ان قادیانوں کے 2 گروپس ہیں، ایک ہے ربوہ والے قادیانی، ایک ہے لاہوری گروپ. ربوہ یہ پاکستان میں ایک علاقہ ہے، ایک ہے لاہوری گروپ، یہ لاہور بھی پاکستان میں ایک علاقہ ہے. تو لاہوری لوگ اس بندے کو نبی نہیں مانتے، بٹ اس کو غلط بھی نہیں کہتے، تو وہ بھی کافر ہو. تو اس کو غلط نہیں کہے گا. اعلیٰ حضرت نے ایک کتاب لکھی ہے حسام الحرمین. انہوں نے سب سے پہلے اس پہ حکم کفر دیا. انہوں نے اس میں لکھا ہے من شک فی کفرہ وعذابہ فقد کفر. جس بندے نے اس کے کفر اور اس کی عذاب میں شک بھی کیا وہ بھی کافر. یہ اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ہے. جس بندے نے مرزا قادیانی کے کفر پہ شک کیا، اس کے عذاب پہ شک کیا، تو وہ بھی کافر. اور جو ان کے ماننے والے ہیں ایک ربوہ گروپ، وہ اس کو نبی مانتے ہیں، وہ بھی کافر. اور اس کے دوسرا گروپ ہے اس کے فالوورس میں سے لاہوری گروپ، اس کو نبی نہیں کہتے بٹ اس کو مجدد کہتے ہیں، صحیح کہتے ہیں، غلط نہیں کہتے اس کو، وہ بھی کافر ہے. ٹھیک، وہ بھی کافر ہو گئے. اچھا، اور عجیب بات تو یہ ہے کہ مرزا قادیانی کو اس کی 2 بیویاں تھیں، اس کی دونوں بیویوں نے اس کو نہیں مانا. اس کے گھر والوں میں سے بہت لوگوں نے اس کو نہیں مانا. ان کے گھر میں ایک کنواں تھا، ایک ویل تھا، ایک اوپن ویل. تو اس ویل سے اس بندے کو زندگی بھر پانی نہیں پینے دیا گھر والوں نے. اور آج کل قادیان گرداسپور میں آج قادیان لوگ وہاں جاتے تو اس ویل سے تبرکن پانی لے لیتے. جس ویل سے ان کے جھوٹے نبی کو کبھی پانی میسر نہ ہوا، اس پانی سے لوگ تبرک لے لیتے. خیر بہت ساری باتیں ہیں، بھی اللہ نے چاہا تو سکھائیں گے ان کے ساتھ کیسے یہ لوگ کیسے کتنے جھوٹے دعوے کرتے، کیسے کیسے باتیں کرتے. اچھا، یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زندہ نہیں ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دے دی گئی. اور پھر کبھی یہی کہتا ہے بندہ کہ میں عیسیٰ ہوں، میں عیسیٰ. اور یہی لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کشمیر میں دفن ہے، خانیار میں. خانیار میں، کشمیر سری نگر میں ایک ایریا ہے خانیار، اس میں کہتا ہے کہ وہاں وہ دفن ہے. اور یہی لعنتی کہتا ہے کہ میں ہی عیسیٰ ہوں. یہی کہتا ہے کہ میں مہدی ہوں، میں مہدی جو دجال سے لڑیں گے، کہتے ہیں کہ وہ میں ہی ہوں. اس نے بہت ساری باتیں، بہت ایسی باتیں کری جو آج تک کسی فتنے نے وہ باتیں نہیں کی تھی جو باتیں اس بندے نے کی. اچھا، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نا کچھ لوگوں نے تو اسی زمانے میں بھی نبوت کا دعویٰ کیا. ایک بندہ تھا مسلمہ کذاب. مسلمہ کذاب تو اسی دور میں تھا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمہ کذاب کے خلاف ایک بہت بڑا لشکر لے گئے وہ، اور اس بندے کو قتل کر ڈالا. مسلمہ کذاب کو، وہ کذاب لعنتی، اس نے بھی کہا تھا کہ میں نبی ہوں. اچھا، ایک عجیب بات سناؤں. حدیث میں آیا کہ لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں. ایک عورت تھی اس زمانے میں، اس نے کہا تھا میرا نام لا ہے، کیونکہ حدیث میں لا نبی بعدی، میرے بعد نبی کوئی نہیں. اس نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ میرے بعد نبی لا ہے، لا نبی بعدی. تو کہا کہ میرا نام لا ہے، میرا نام لا ہے. تو پھر ایک بندہ آیا، اس نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا تھا. اس نے اس لا سے کہا چلو تم بھی نبی ہو اور میں بھی نبی ہوں، کیوں نہ ایسا کر لیتے ہیں، ہم 1 گھنٹے کا نکاح کر لیتے ہیں، تو پھر ہم اپنی نبوت کو ایک ہی جگہ جمع کر لیتے ہیں، ہمارا جو بچہ ہوگا وہ پھر فائنلی نبی ہوگا. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے. اس کو پتا تھا کہ مجھے کوئی کتا بھی نہیں ماننے والا، تو اب لوگ کہاں مانیں گے. اس نے سوچا شاید میرا پارٹنر آ رہا ہے کوئی، تو اب ہم دونوں مل کے ہم کام کریں گے،
اس کو بھی مانے گے, اس کے فالوورس بنیں گے, میرے فالوورس ایک ساتھ بنیں گے, تو پھر وہ دونوں کو مان لیں گے. اب جو بھی ہوا, فائنلی پھر 1 گھنٹے کے بعد اس بندے نے کہا تم کون ہو, میں کہاں جانتا ہوں, میں کیسا نبی ہوں, تم کیسے نبی ہو, دفع ہو جاؤ. تو ان لوگوں کا یہ کردار, مرزا قادیانی بھی ایسا اسی کردار کا حامل تھا. تو اس پہ تو میری بحث بھی ہوئی ایک بار ایک قادیانی مفتی کے ساتھ, ایک ڈبیٹ ہوا میرا. تو ڈبیٹ ہوا تھا, میں نے اس کو کہا بھائی تم ثابت کرو کہ مرزا قادیانی جسٹ ایک اچھا انسان ہے, نبی تو دور کی بات, اس کو اچھا انسان ثابت کرو, ورنہ میں ثابت کر کے دوں گا تمہاری کتابوں سے کہ یہ بندہ شراب بھی پیتا تھا, یہ بندہ بے حیائی کو جائز سمجھتا تھا, شراب کو جائز سمجھتا تھا, زکوٰۃ کو معاف کیا ہوا سمجھتا تھا, نماز پڑھے تو نہ پڑھے, جب مرضی تب, یہی باتیں. اور اس بندے کا کردار اتنا گھٹیا تھا کہ کہنے کی بات ہے. اس کو بالکل بھی علم نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا. تو ایکچولی اس بندے کا جو سپورٹر تھا اس میں, مولوی عبدالحکیم, وہ جموں کا رہنے والا تھا. تو اس بندے نے اس کو بہت سپورٹ کیا. ان لوگوں نے کام کیا ایکچولی انگریزوں کی پیداوار. جب یہاں یہ جو تحریک آزادی اٹھی تھی ہندوستان میں, جب فریڈم انڈین نیشنل فریڈم موومنٹ اٹھی تھی, اس پہ اس زمانے میں بہت بڑے بڑے علماء تھے, اور علماء اسکالرس جو تھے بہت بڑے بڑے اسکالرس تھے. ان لوگوں نے انگریزوں کے خلاف بہت لڑا تھا, اور اس ٹائم لوگ مانتے تھے اسکالرس کا, چاہے وہ مسلم ہو یا نان مسلم, بٹ مسلم اسکالرس کا بہت مانتے تھے, احترام کرتے تھے. اور مرزا قادیانی اس ٹائم بہت بڑا اسکالر مانا جاتا تھا. اس نے بھی انگریزوں کے خلاف بہت کام کیا تھا, بٹ انہوں نے پھر اس کو خریدا. خریدنے کے بعد اس بندے نے وہ باتیں کری جو انہوں نے چاہا. وہ چاہتے تھے کہ یہاں ڈیوائڈ اینڈ رول ہو جائے, یہاں لوگوں میں ڈویژن ہو جائے, پھر ہم رول کر لیں گے, لوگ اس میں بڑھیں گے. کیونکہ ان لوگوں کو پتا تھا. اصل میں آپ کو ایک بات بتا دوں, مسلمانوں میں جو ڈفرنس ہے نا, ہم لوگوں میں یونٹی کیسے قائم ہو سکتی ہے. ہم لوگوں میں ایک باقی مذاہب سے ڈفرنٹ چیز کیا ہے. آپ کہیں کہ توحید ہے, میں کہتا نہیں, توحید یہ ڈفرنس نہیں, کیونکہ یہودی میں بھی توحید ہے, عیسائی میں بھی توحید ہے, ہم ہے توحید. انفیکٹ سکھ میں بھی توحید, سکھ لوگ بھی ایک خدا کو مانتے ہیں. بے شک توحید کے پھر اگر ہم اس کو ڈیپلی اسٹڈی کریں گے, پھر اسلام کا توحید الگ ہے, بٹ وہ لوگ بھی مطلب ان جنرل ایک خدا کو مانتے ہیں. ڈفرنس کا ہے, ڈفرنس ہے ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بس ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ڈفرنس ہے. ہمارا عقیدہ اور ہماری عقیدت, ہمارا محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, ہم ان کے نام پہ, ان کی مطلب ذات پہ کیا, ہم تو ان کے نام پہ مر مٹنے کے لیے تیار. اور انگریز نے یہی کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ اٹیک کر لیا جائے, کسی ایک کو جھوٹا نبی بنا لیا جائے. یہ لوگ اسی کی طرف لڑیں گے, لگ جائیں گے, ان کو فریڈم موومنٹ یہ بھول جائیں گے. انہوں نے ویسا کیا اور بالکل ویسا ہی ہوا. اس بندے نے جب نبی ہونے کا دعویٰ کیا, پھر لوگ اس میں لگ گئے. اب آزادی سے زیادہ ضروری نبوت کا مسئلہ تھا. کھانے پینے کا مسئلہ بڑا ہے یا پھر ختم نبوت کا مسئلہ بڑا ہے. ختم نبوت از ابو آل. جیسے اللہ کی ذات کے ساتھ جیسے شرک ہوتا ہے, وہ سب سے بڑا کفر ہے, اسی طرح سے اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے ساتھ شرک ہو جائے, وہ سب سے بڑا کفر. خاتم النبیین کی ختم نبوت کے ساتھ اگر شرک ہو جائے تو وہ بھی کفر ہے. اگر ہم کوئی بندہ اگر یہ کہے کہ کسی اور نبی کا آنا پاسبل ہے, یہ کفر ہے, یہ کفر ہے. اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ کسی اور زمانے میں کوئی نبی آ بھی جائے تو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت نبوت پہ, ختم نبوت پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا, تو یہ بھی کفر ہے. تو یہ جو مرزا قادیانی لعنتی تھا, اس نے یہ تمام کفریات کیے, اور اس بیسس پہ پھر 14ویں صدی میں تمام پوری کائنات, پوری دنیا کے علماء ایک ساتھ جمع ہو کے اجماع ان کا ہوا کہ یہ کافر ہیں, اور ان کو جو کافر نہ مانے وہ بھی کافر ہو جائے گا. اور اگر آپ لوگوں میں سے کسی کا کوئی فرینڈ ہے جو مرزائی ہے, قادیانی ہے, پلیز ریفرین فرام ہم اور ہر. ان کی باتوں میں نہ آئیے. ان کے ساتھ اچھا رشتہ رکھنا, فرینڈشپ رکھنا, یہ بھی کفر تک لے جا سکتا ہے. یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے, بہت زیادہ بڑا گناہ ہے, بہت زیادہ بڑا گناہ ہے. واپس آ جائیے. اگر آپ کے گھر میں کوئی دوست ہے, کوئی بھائی ہے, بہن ہے, جس کا کوئی قادیانی فرینڈ ہے, اس سے باتیں سنائے, اس کو یہ لیکچر سنانا, اس کو بول دینا. نہیں, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اس فرینڈ کے ساتھ وفاداری کر کے حضور کے ساتھ غداری مت کرو صلی اللہ علیہ وسلم. ہم گناہگار تو ہیں لیکن غدار نہیں ہو سکتے.
गद्दारी नहीं करेंगे, गद्दारी नहीं करेंगे। हम खत्म नबूवत के साथ डाका डालने वाले का साथ नहीं देंगे, उसके साथ दोस्ती नहीं रखेंगे, हरगिज नहीं रखेंगे। मरेंगे लेकिन उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करेंगे। समझ आ गई जी? अगर इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो कभी और इस पे बात कर लेंगे, डिटेल में समझाएंगे ये सिलसिला कैसे शुरू हुआ इसका, क्या क्या बातें इसने करी, और ये लोग क्या क्या धोखे देते हैं मुसलमानों को। इसने कुरान में क्या तहरीफात की, इसने कहा मुझ पे एक अलग से कुरान नाजिल हुआ, इसने अलग से कहा मुझ पे कुरान नाजिल हुआ अलग से, इसने खुद लिखा अपने हाथों से, अलग से किताब लिखी, ये मुझ पे नाजिल हुई, वही नाजिल हुई मुझ पे। अल्लाह ने चाहा तो कभी बात कर लेंगे इस पे, समझाएंगे आपको इसने कहाँ कहाँ तहरीफ करी, किस वर्स का इसने गलत तर्जुमा किया। अच्छा, एक इस बंदे लानती ने अपना सबूत कुरान से निकाला। कैसे? एक कुरान में एक सूरा है, सूरह सफ है। तो अल्लाह फरमाता उसमें वइज़ क़ाल ईसा इब्न मरियम या बनी इसराईल इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैय मिन अत-तौरात व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बअदी इस्मुहु अहमद। अल्लाह कहता है कि आप याद कीजिए वो वक्त जब ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, जब ना उन लोगों ने उनसे पूछा कि किसके बेटे हो, जब वो 3 दिन के थे, तो इस सिलसिले ने कहा इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम, मैं अल्लाह का रसूल तुम्हारी तरफ आया, तुम लोगों के लिए आया। मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैय मिन अत-तौरात, मैं उस तौरात की तस्दीक करता हूँ जो मुझसे पहले आई। आई टेस्टिफाई दैट कि वो सच्चा अल्लाह की तरफ से आई है। और क्या करने के लिए आया हूँ? वह मुबश्शिरन बिरसूल, मैं एक रसूल की खुशखबरी बशारत देने आया, ग्लैड टाइडिंग देने आया, गुड न्यूज़ देने आया। याती, जो आने वाले हैं, मिन बादी, मेरे बाद, इस्मुहु अहमद, उनका नाम अहमद होगा, उनका नाम अहमद होगा। आज करंट इस लानती ने क्या कहा कि ये तो मेरे बारे में खुशखबरी है कि मैं अहमद हूँ, मेरे बारे में शायद बात हुई है, मैं ही अहमद हूँ। एनीवेज, खैर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खुशखबरी थी, इस बंदे ने कहा मैं ही अहमद हूँ। अच्छा, अगर आप प्रेजेंट डे बाइबल देखेंगे ना, प्रेजेंट डे बाइबल इज नॉट इंजील, प्रेजेंट डे बाइबल इज नॉट इंजील। कभी अल्लाह ने चाहा तो मैं आपको बाइबल दिखा दूंगा। मैंने बाइबल से, मतलब मेरे इल्म में मोर देन 50 वर्सेस हैं जहां रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा है। इनफैक्ट एक चैप्टर है सॉन्ग ऑफ सोलोमन, वो तो ऊपर से लेकर नीचे तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात है, वो पूरा चैप्टर सॉन्ग ऑफ सोलोमन, वो न्यू टेस्टामेंट में है, पूरा वो है। अच्छा, उसमें एक वर्ड है बाइबल में ना, पेरिक्लियोट्स, पेरिक्लियोट्स, पेरिक्लियोट्स मीन्स अहमद, अहमद। इसका तर्जुमा, अगर ये पेरिक्लियोट्स हेब्रू वर्ड है, इसका तर्जुमा करेंगे तो अहमद। इसी तरह से बाइबल में सॉन्ग ऑफ सोलोमन में एक वर्स है, हेब्रू में सुना रहा हूं मैं, भूल गया। हिक्को ममितकिम विकुल मुहम्मदिम जीरुदा वजीदा बैन जुरशलिम, ये हेब्रू है। तो इसमें हिक्को ममितकिम, हिक्को ममितकिम विकुल मुहम्मदिम, मुहम्मदिम, मुहम्मद, इम इन हेब्रू स्टैंड्स फॉर प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट। जैसे ना अरबिक में प्लूरल 2 टाइप का हो सकता है, होता है। एक होता है प्लूरल ऑफ नंबर, जैसे नहनु, हम, प्लूरल ऑफ नंबर है, हुम प्लूरल ऑफ नंबर है ये। बट प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट, मैं आपसे मिलूं, मैं कहता हूँ अस्सलामु अलैकुम, लेकिन आप एक ही हैं, फिर भी मैं कहता हूँ अस्सलामु अलैकुम, इट इज प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट। आप कुरान देखिए, इन्ना अंजलनाहु जिक्रा, हमने जिक्र को नाजिल किया, नाजिल करने वाला एक अल्लाह, बट कहता है हमने किया नाजिल, हम, दिस इज प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट। जैसे आप इंडिया में भी जाए, थोड़ा नॉर्थ ईस्टर्न साइड में जाए, आप बिहार की तरफ जाए, यूपी की तरफ जाए, वहाँ के लोग बात करते हम आएंगे, वो एक ही बंदा बात कर रहा होता है, हम आएंगे, हमने ये कहा, हमने यूं, हम भी कभी कभी कहते हैं ऐसा, आ, मैं के बजाय हम यूज कर लेते, दिस इज प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट। ऐसे ही हेब्रू में इम इज द प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट। अगर आप बाइबल ओल्ड टेस्टामेंट बुक नंबर 1 जेनेसिस चैप्टर नंबर 1, इस पर देखेंगे, इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड हेवन स्काई, तो वहां गॉड के लिए यूज हुआ है वर्ड इलोहिम, इलोहिम।
इलाह means God, im means plural of respect, Elohim. इसी तरह से सॉन्ग ऑफ सोलोमन में है ये, हिक्को ममिताकिम वेकुल्लु मुहम्मदिम मुहम्मद इम, दिस द प्लूरल ऑफ रिस्पेक्ट। तो इसका तर्जुमा अगर आप प्रेजेंट डे बाइबल में देख लेंगे तो प्रेजेंट डे बाइबल लिखती है, ही इज ऑल टुगेदर लवली, हिज माउथ इज सो स्वीट, ओ डॉटर्स ऑफ जेरूशलम। खैर ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के की बशारत है, नाम लेकर उनकी बशारत प्रेजेंट डे बाइबल में भी है, क्योंकि वो हकीकत में इंजील नहीं, वो करप्टेड फॉर्म में इंजील है, कंकॉक्टेड फॉर्म में इंजील है। तो खैर इस बंदे ने कहा कि उसमें मेरी बशारत आई थी। तो इसके साथ उनका डिबेट सुनना चाहते हैं, सुनिए सईद साहब। पीर महर अली शाह पाकिस्तान गोल्डा के बहुत ही बड़े बुजुर्ग थे। तो उन्होंने इस मिर्जा कादियानी को चैलेंज किया था कि अगर तू सच्चा नबी है तो आ, हम डिबेट कर लेते हैं, तू अपना पेन छोड़, मैं भी अपना पेन छोड़ू, जिसका पेन खुद लिख ले वो मुनाजरा जीत गया। तुझे बंदा आने के लिए तैयार नहीं हुआ। अच्छा, पीर महर शाह तो दूर की बात थी, इस बंदे ने बहुत सारे मुनाजरे किए थे बिफोर डिक्लेयरिंग हिमसेल्फ टू बी अ प्रॉफिट। उसने उससे पहले बहुत मुनाजरे किए थे आर्यंस के साथ, हिंदूज के साथ, यहूदी के साथ, ज्यूज क्रिश्चियंस के साथ, और इसने अक्सर मुनाजरे जीते थे। he had won 53 debates against non-Muslims। ये कादियानी, जब इसने फिर ये झूठ बोलना शुरू कर दिए, इसने फिर ये कुफर करना शुरू कर दिया, फिर अल्लाह ने फिर इसको रसवा करना था। फिर इसका एक मुनाजरा हुआ खुद इसका एक अब्दुल्ला आथम के साथ। अब्दुल्ला आथम एक क्रिश्चियन था, उसके साथ इसका मुनाजरा हुआ। फिर मुनाजरे में क्या होना था, इस बंदे ने पेशन गोई की। इसकी अक्सर ये सारी पेशन गोइयाँ झूठी निकली। इस बंदे ने पेशन गोई क्या की कि हम दोनों में से जो झूठा है ना वो 1 महीने के अंदर अंदर मर जाए। इस बंदे ने कहा हम दोनों में से जो झूठा होगा वो 1 महीने के अंदर अंदर मर जाएगा। अच्छा, और उसने कहा उसने कहा कि तुम झूठे हो, तुम मर जाओगे। इसने अब्दुल आथम को कहा, उस ईसाई को कहा कि तुम झूठे हो, तुम मर जाओगे 1 महीने के अंदर। अगर तुम नहीं मरे, लोगों को कहा अगर ये नहीं मरा 1 महीने के अंदर अंदर, तो तुम जूतों की एक माला बनाना, एक गार्लैंड बनाना जूतों की, और मेरे गले में डाल देना, और मुझे बीचों बीच चौराहे पे रसवा कर देना। अब अल्लाह का क्या करना था, ये बंदा खुद मर गया 1 महीने के अंदर। इसने कहा जो झूठा वो मरेगा, फिर कहा तुम मरोगे, ये बंदा खुद ही मरा। यही साबित हुआ झूठा, ये खुद ही मरा। और मरा भी कहा, मैंने बता दिया कहाँ मरा, कैसे मरा। फिर लोगों ने क्या किया, लोगों ने फिर इसका एक पुतला बनाया, इसका स्टैचू बना लिया, उसके गले में जूतों की माला डाली, उसको बीच रास्ते पे रुसवा करके फिर उसको आग लगा दी। तो इतना जलील और इतना कमीना था, इसके लिए गालियां आती है। और इन लोगों को बुरा भला कहना ये बिल्कुल भी गलत नहीं, उनको बुरा भला कहना चाहिए। और होशियार रहें, होशियार रहना, कोई बंदा कभी आपका ईमान ना लूटने आए। आला हज़रत कहते ना, वो सोने वालों भागते रहियो, चोरों की रखवाली, चोरों की रखवाली है। तुमने तो चोर रखे हैं अपने दर के सामने, अपने घर के सामने, सिक्योरिटी गार्ड्स। तो हमारे यहाँ सिक्योरिटी गार्ड्स ही चोर हैं। सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। और छाई बदली रात अंधेरी, क्या है वो, कुछ ऐसा है, कुछ मैं भूल गया पूरा शेर। उसका सेकंड मिसरा ये है कि सोने सोना वालों, जंगल। हाँ, सोना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली। हमने तो चोरों की रखवाली रखी है। दीन किसे सीख रहे हैं ना आप, ये देख ले पहले। मुझे हदीस सुननी है, कुरान की वर्स सीखनी है, देखे पहले मुझे किससे सीखना है। हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े ताबी है, वो फरमाते हैं अल इल्म हुवा दीन कुल्लु, ये इल्म जो है ना यही दीन है तुम्हारा। फंजुरू, बस देख लो, मिम्मन ताखुजू दीनकुम, तुम देख लो तुम किससे दीन ले रहे हो अपना। देखो पहले किससे दीन ले रहे हो, पहले देखा करो। यूट्यूब पे सर्च करने से आप दीन नहीं सीखेंगे कभी, गूगल सर्च करने से कभी दीन नहीं सीखेंगे। ये गूगल स्कॉलर्स ना बने प्लीज, यूट्यूब स्कॉलर्स ना बने प्लीज, इन पे रले मत करें। आपको नहीं पता बंदा सामने क्या है, कौन है, उसका क्या अकीदा, मुझे कौन सा जहर मेरे रग रग में बसा रहा है, आपको क्या पता। आपको लगा हाँ अच्छी बात की, मीठी आवाज है उसकी, बस मीठी बातें करता है, तो इससे कोई दीन नहीं सीख सकता। यही इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ताबी हैं, ताबी मतलब सहाबा से सीखा था। हम तो इनसे ज्यादा नहीं जान सकते। इनके पास एक बार 2 लोग आ गए,
جن کو یہ گمراہ سمجھتے تھے، امام ابن سیرین. وہ لوگ آ گئے اور امام ابن سیرین اپنے شاگردوں کو، لوگوں کو درس دے رہے ہیں. وہ دو لوگ آگے، انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو قرآن کی وجہ سکھائیں گے، ہم آپ کو قرآن کی وجہ سنائیں گے، تلاوت کریں گے، آپ سن لیں. امام ابن سیرین نے اپنے کان بند کر لیا، فرمایا میں نہیں سننے والا، دفع ہو جائے یہاں سے، میں نہیں سنوں گا. انہوں نے کہا اچھا ہم حدیث سنائیں گے. کہا میں نہیں سنوں گا، تم جاؤ یہاں سے. سنا ہی نہیں، قرآن سننا تھا بھائی، تھوڑی ان کی بات تھی، قرآن ہی تو سننا تھا. کہا میں نہیں سنوں گا. آپ لوگوں نے پوچھا آپ کا یہ رویہ، آپ نے کیوں کیا ایسا؟ کہا کہ مجھے خوف تھا کہیں ان کی آواز سے میں متاثر نہ ہوتا، یا کہیں یہ لوگ اس قرآن کی ورسز کی ایسے انٹرپریٹیشن نہ کرتے کہ میں گمراہ ہو جاتا، میں ان کو صحیح مان لیتا. مجھے ڈر تھا، اس لیے میں نے سنا ہی نہیں ان کی زبان سے، قرآن کی ورس بھی نہیں سنی. اور ہم کہتے ہیں ہم تو کوئی بھی مسئلہ سیکھ لیں گے کسی سے. ایسے نہیں ہوتا بھیا، پہلے سیکھیں، دیکھیں مجھے کس سے لینا ہے. اسکالر جو ہوگا، جس سے آپ کو دین سیکھنا ہے نا، پہلے کسی اچھے عالم سے اس کی ٹیسٹیفائی کروائیے کہ وہ بندہ ہے سننے کے لائق کہ نہیں. آج کل تو لوڑے لپاٹے کچھ بھی ایسے بول دیتے یوٹیوب پہ. پلیز نہ سنا کرے، اپنے گھر والوں کو بھی بولے، ان کو دکھائے کہ ہم نے ایسے سنے. تو اچھے جو اسکالرس ہوں گے ان سے سیکھا کرے. آئی ریکمینڈ شیخ اسرار رشید، مفتی محمد اکمل، خادم حسین رضوی، ڈاکٹر اشرف آصف جلالی، رضا صاحب مصطفی. اور اگر آپ کو فتوے کے لیے ہو تو دارالفتہ اہل سنت دعوت اسلامی کا فتویٰ سینٹر ہے، ان سے فتوے مانگ لیں، وہ ای میل پہ آپ کو فتوے دے دیں گے. آئی ریکمینڈ دیز اسکالرس جو بھی کرنٹلی ہیں، بہت اچھے اسکالرس ہیں. تو ان لوگوں سے سنا کریں. باقی پلیز یہاں وہاں سے نہ سنیں، کیونکہ چوروں کی رکھوالی. خیر میں نے 10 منٹ مانگے تھے، آئی ایم ریئلی سوری، 40 منٹس ہو گئے، پتہ بھی نہیں چلا. اللہ رب العزت ان 40 منٹ میں جو ہم نے بات کی، اللہ ان کے صدقے ہمیں بھی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان فتنوں سے نجات عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو کامیاب کرے، یہاں بھی اور اگلی دنیا میں بھی. ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.